बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ब्रेकिंग न्यूज़ आपसे शेयर कर रहे हैं। इस वक्त पुलिस की प्रिजन वैन जिसमें कैदियों को गिरफ्तार किया जाता है, वो पुलिस वैन आगे आगे है और तहरीक इंसाफ के कारकुन और दीगर रहनुमा इस वैन का पीछा कर रहे हैं। सूरत हाल इस वक्त ये है, जब मैं वीडियो बना रहा हूँ और रात का वक्त है, उस वक्त जो खबरें आ रही हैं वो ये हैं कि अभी भी वैन में लेकर फिरा जा रहा है इमरान खान साहब की तीनों बहनों को। अंदाजा लगाइए, इमरान खान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन, साबिक वज़ीर-ए-आज़म, उनकी तीनों बहनों को पुलिस ने हिरासत में लिया हुआ है और उनको प्रिजन वैन में लेकर फिर रहे हैं। दूर कहीं इलाके में ले गए हुए हैं, इस्लामाबाद से दूर, और पता नहीं कहां लेकर जाएंगे, इसलिए कारकुन परेशान है, लेकिन पीछा नहीं छोड़ रहे पुलिस का और वो पीछे पीछे हैं इस वैन के। दीगर लोग भी हिरासत में लिए गए हैं, जिनमें उमर अयूब हैं, साहबजादा अहमद रजा हैं, पंजाब में अपोजिशन लीडर अहमद खान बच्चर हैं, ये लोग भी गिरफ्तार किए गए हैं और भी बहुत से लोग हिरासत में लिए गए हैं। मसला क्या है? मसला ये कि ये तीनों बहनें बाज नहीं आ रही, ये डटी हुई हैं, ये खौफजदा नहीं हो रही, ये इमरान खान से मिले बगैर जाना नहीं चाहती। इनसे झूठे वादे किए गए हैं कि जी आपके भाई से आपकी मुलाकात करवा दी जाएगी और इमरान खान से इस दफ़ा चले जाएं आप, अगली दफ़ा आ जाएं, अब चले जाएं, अगली दफ़ा आ जाएं। ये पहले भी कह चुकी हैं कि जी हमारी अब मुलाकात न करवाई गई तो हम एहतजाज करेंगी। तब भी यही हुआ, रात गए कहीं शादी हॉल है, वहां पर उसका मुहासरा किया जा रहा है। अब भी इन्होंने ये किया कि जब आपने कह दिया था कि अच्छा जी आपकी अगली दफ़ा मुलाकात करवा दी जाएगी, तो ये बहनें आईं, अपने भाई से मिलने आईं। पूरी दुनिया में ये उसूल है, ये इंटरनेशनल लॉ है, उसके तहत कि कोई भी कैदी हो, कैसा भी कैदी हो, उससे आप उसकी फैमिली की मुलाकात करवाते हैं, आप ये नहीं रोक सकते। और हर सतह पर कुछ दिनों में, वक्त में फ़र्क हो सकता है कि इतने घंटे की, इतने मिनट की मुलाकात, लेकिन पूरी दुनिया में कहीं भी कोई भी कानून आपको ऐसा नहीं मिलेगा कि जी कैदी से मुलाकात उसके घर वाले कर ही नहीं सकते। ये ज़रूर होगा कि हफ्ते में इतनी दफ़ा मुलाकात हो सकती है, इतने मिनट हो सकती है। तो पाकिस्तान सिग्नेटरी है कि इंटरनेशनल लेवल के आलमी सतह के कवानीन हैं जिनके हम मुताबिक चलेंगे, तभी हम अक़वाम मुत्तहिदा और दीगर तंजीमों के मेंबर बन सकते हैं। अब आप अंदाजा लगाइए, यहाँ उसको भी फॉलो नहीं किया जा रहा, कोई कानून, कोई आइन, कोई ज़ाब्ता नहीं रहा। और किसी भी वक्त आप देखें कि सिर्फ ये कि जी हम मिलने आए हैं, वहाँ पर सिर्फ ख़वातीन जो कारकुन हो या इमरान खान की बहनें हों, वो ये कहती हैं कि जी हम इमरान खान से मिलने बगैर नहीं जाएंगे, दीगर लोग मिल रहे हैं, हमारी क्यों नहीं मुलाकात करवाई जा रही। तो वहाँ पर उन्होंने कह दिया कि अब हम जाएंगे नहीं, हम यहीं बैठ जाएंगी। यहाँ तक उन्होंने किया कि किसी जगह जाकर सिर्फ ये कि साए में बैठ जाएं ताकि हम यहीं बैठे रहें, किसी को कुछ नहीं कह रही। पुलिस से वो भी बर्दाश्त नहीं हो रहा, क्योंकि होता यह है कि लोग निकल आते हैं। पहले भी यही देखा गया था, शादी हॉल में गई, वहाँ बैठी हैं जाकर, तो लोग आ गए, बाहर कारकुनों की नारेबाजी शुरू हो गई, फिर पुलिस को असलहा लेकर वहाँ पर आना पड़ा, लोगों को मुंतशिर करना पड़ा, पुलिस के लिए मसला बन गया। तो इस दफ़ा अब इन्होंने ये प्लान बनाया कि इनको उठाओ, पकड़ो और ले जाओ, हिरासत में लो। अलीमा साहिबा ने बड़ी दिलेरी से कहा कि मुझे जेल ले जाओ, मैं नहीं यहाँ से जाऊँगी, मुझे जेल ले जाओ, मुझे जेल जाने से कोई डर, कोई खौफ नहीं है, मुझे परवाह नहीं है, बनाओ हम पर मुकदमा, हम तैयार हैं, हम अपने भाई की तरह जेल में रह लेंगे। और ये बहनें पहले भी जेल भुगत चुकी हैं, ये मैं आपको बता दूं। तारीख में ये नहीं देखा गया कि कभी इस तरह से सियासी तौर पर किसी लीडर के खिलाफ आपने इंतकाम लेना है, उसके ऊपर सियासी केस बनाए हैं, उसके घर की ख़वातीन के खिलाफ इस तरह से केस बनाए गए हों। नहीं, ऐसा हुआ। ये इमरान खान के साथ हो रहा है, उसकी अहलिया के खिलाफ मुकदमात बनाए गए, उसकी बहनों को भी नहीं छोड़ा गया, जिनका सियासत से दूर दूर का भी कोई ताल्लुक नहीं है। वो सिर्फ अपने भाई की मोहब्बत में, उसकी वफा में और शफकत की वजह से वो आती हैं, उसका हाल चाल देखना चाहती हैं, उसकी सेहत के बारे में फिक्रमंद रहती हैं और आकर बस लोगों को बता देती हैं कि वो क्या कह रहा है। उसका पैगाम जो अपने लोगों के लिए होता है वो सिर्फ पहुंचा देती हैं। ये क्या उनका कसूर है? इतना खौफ, इतना डर किस लिए है? सिस्टम चूंकि कमजोर है, इसके पास अवामी पजीराई नहीं है, ये वजह है कि सब ये कुछ किया जा रहा है। मगर आप देखें कि जिस तरह से ये डटी हुई हैं, जिस तरह से कारकुन डटे हुए हैं, इसकी मिसाल नहीं मिलती। लोग गिरफ्तारियों से नहीं खौफजदा हो रहे, नहीं डर रहे। आज जो लाहौर में माहौल था, लाहौर की सड़कों पर अली मीन गंडापुर खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला वो आए, लाहौर ने जिस तरह उनको वेलकम किया है, जिस तरह आलिया हमजा ने रैली निकाली है, बड़ी तादाद में लोग, जो शानदार उनका इस्तकबाल हुआ लाहौर हाई कोर्ट में, वहां पर जो उन्होंने इतनी सख्त तकरीर की है, वो देखिए क्या माहौल बन रहा है। असल में हुकूमत खौफजदा होती चली जा रही है। इतने बुज़दिल हैं हुक्मरान कि आप देखें कि ये समझते हैं कि कोई भी शख्स बाहर ना निकल सके, किसी तरह से कोई बाहर ना आ जाए, और इसीलिए कि इनकी बहनों को भी पकड़ लो, गिरफ्तार कर लो, इधर उधर ले जाओ, क्योंकि वो किस तरह बन गई हैं रेजिस्टेंस का, वफा का और डटे रहने का।
اب ہو یہ رہا ہے، حکومت کو پریشانی کبھی پیرامیڈیکل سٹاف سے بھی ہے کہ تحریک انصاف ان کے ساتھ اظہار یکجہتی کرتی ہے، وہ تحریک انصاف کے ساتھ جڑ رہے ہیں، کسان ہیں۔ آج بی بی سی نے پوری رپورٹ شائع کی ہے کہ مریم صاحبہ کہتی ہیں جی ہم نے ایک سال میں 80 پروجیکٹ شروع کیے ہیں، ایک سال میں 80، اس کا تیا پانچا کر دیا ہے۔ کسان کہتے ہیں ہمیں کچھ نہیں ملا، یہ کسان کارڈ یہ بھی ڈھکوسلا ہے، اس سے کچھ نہیں مل رہا، ہمارے ساتھ دھوکہ ہوا، ہماری فصلیں نہیں خرید رہی حکومت، ہمیں دھوکہ دیا گیا، گندم کی ہمیں قیمت نہیں مل رہی، مڈل مین کے ہمیں رحم و کرم پر چھوڑ دیا گیا۔ اچھا ان کا بھی فائدہ نہیں ہونا کیونکہ ان کے پاس بھی رقم نہیں ہے، کل کو ان سے کون خریدے گا، کیا ہوگا، حکومت کی پالیسیز کا کچھ پتہ نہیں۔ یہ جی 15 ارب روپے ہم دے رہے ہیں جی، اتنے لاکھ کسانوں کو دے رہے ہیں، وہ جن کے پاس کارڈ ہے ان کے لیے بھی وہ کہہ رہے ہیں سال کا 28,000 بنے گا، وہ سال کے 28,000 سے وہ کس طرح گزارا کریں گے، جتنا ان کا خرچہ ہو گیا وہ اس پر الگ چیخ رہے ہیں۔ آج حکومت کو 9 مئی کے حوالے سے بھی پسپائی ہوئی عدالت کے اندر، جب سپریم کورٹ میں چیف جسٹس کے سامنے نظر آ رہا تھا کہ ان کے پاس ثبوت ہی نہیں ہے، جہاں انہوں نے کہا جی ہمارے پاس ویڈیو ایویڈنس ہے، تو پتہ چلا وہ تو آڈیو ہے۔ پھر کہیں بتایا جا رہا ہے، چیف جسٹس کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ اور دیگر ججز کی طرف سے کہ آپ یہ جو اعانت کا کہتے ہیں، اکسانے کا کہتے ہیں، اس کے بڑے واضح ثبوت ہونے چاہیے، ایسے نہیں کہ جی اکسایا تھا فلاں تھا، آپ کو ثابت کرنا پڑے گا، وہ ثبوت نظر نہیں آ رہے۔ اعجاز چودھری صاحب کے حوالے سے وہ سارا بھانڈا پھوٹ گیا کہ جنہوں نے اکسایا ہے 9 مئی کے لیے، جو ثبوت پیش کیے گئے کہ جی یہ ایویڈنس ہے ہمارے پاس، تو اس میں تو پتہ لگ رہا ہے کہ وہ 10 مئی یا 17 مئی کے پروگرام ہیں، 9 مئی ہونے کے بعد کے پروگرام ہیں، جن کو بطور ثبوت اس لیے پیش کیا گیا کہ جی 9 مئی انہوں نے کروایا، تو اکسانا بعد میں ہے، واقعہ پہلے ہو گیا، یہ بھی ایک عجیب تھا۔ تو حکومت کے لیے یہ بھی پریشانی تھی۔ اوپر سے دیکھیں کہ عالمی بینک کیا کہہ رہا ہے۔ عالمی بینک موجودہ نظام کو غیر منصفانہ اور بیہودہ، یہ لفظ استعمال کیا گیا ورلڈ بینک کی طرف سے، پاکستانی ٹیکس نظام غیر منصفانہ اور بیہودہ ہے، تبھی تو کسان چیخ رہے ہیں، تبھی تو ہر طبقہ اس وقت شکایت کر رہا ہے۔ دوسری طرف حکومت کیا کر رہی ہے، یوٹیلیٹی سٹور بند کر دیں، 40,000 نوکریاں وہ ختم کی جا رہی ہیں جس سے 36 ارب روپے بچائیں گے۔ اپنے ہی کابینہ کا سائز کم نہیں کرنا، ایوان صدر، ایوان وزیر اعظم کے خرچے کم نہیں کرنے، لیکن یہ غریبوں سے نوالا ضرور چھین لینا ہے۔ آج ایک بڑا زبردست کلپ حبیب اکرم صاحب کا جو سوشل میڈیا پر نظر آیا، وہ بڑا زبردست ہے کہ حبیب اکرم صاحب بتاتے ہیں کہ میں جب عمران خان سے ملا تو میں نے ان کو کہا کہ آپ کو پتہ ہے نا کہ آپ یہ لڑائی کس سے لڑ رہے ہیں؟ تو عمران خان نے ہنس کر جواب دیا کہ بالکل مجھے پتا ہے میں کس کے خلاف لڑ رہا ہوں۔ تو میں نے کہا کہ اینڈ پھر اس کا کیا ہوگا؟ تو عمران خان نے جواب دیا کہ آخری گیند تک لڑوں گا۔ اور یہ بھی عمران خان نے کہا کہ میں کچھ اور ہوں اور یہ کچھ اور سمجھ بیٹھے ہیں۔ تو عمران خان صاحب ہوں یا شوکت خانم مرحومہ کی دیگر اولاد جو عمران خان کی بہنیں ہیں، وہ کچھ اور ہیں اور موجودہ حکمران ان کو کچھ اور سمجھ بیٹھے ہیں، تو وہ اب بہادری کا اور دلیری کا استعارہ بنتی چلی جا رہی ہیں۔ اسی طرح سے آپ دیکھیں کہ عالیہ حمزہ صاحبہ، یہ وہ خاتون ہے جس نے ناک میں دم کیا ہوا ہے مریم نواز صاحبہ کے۔ یہ کہتی ہیں ہمیں ہر بات کے لیے عدالت کا رخ کرنا پڑتا ہے، عمران خان کی بچوں سے بات کروانی ہو تو عدالت جاؤ، فیملی سے ملاقات کروانی ہو عدالت جاؤ، وکلاء نے ملاقات کرنی ہے عدالت جاؤ، عمران خان کو کتابیں بھجوانی ہے تو عدالت جاؤ، میڈیکل چیک اپ کروانا ہے تو عدالت جاؤ، لیکن جب عدالت حکم دیتی ہے تو پھر اس حکم پر بھی عمل نہیں ہوتا۔ چیف جسٹس نے کہا کہ سلمان کو راجہ صاحب مل سکتے ہیں، آپ جائیں، ضرورت ہی نہیں ہے، لیکن اس پر بھی عمل نہیں ہوا۔ مونا عالم صاحبہ صحافی ہیں، ہم نیوز پر پروگرام کرتی ہیں، پی ٹی وی پہ بڑا ایسا پروگرام کرتی رہی، انہوں نے کہا ہے کہ اون چودھری نے پی ٹی آئی کو پھر سے مذاکرات کی پیشکش کر دی ان کے پروگرام میں، اس کا ویڈیو کلپ موجود ہے۔ کہا جی اگر پی ٹی آئی ملک سے مخلص ہے تو ہمارے ساتھ ٹیبل پر بیٹھے، ہم ان کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ اون چودھری کے اس بیان کے بعد پی ٹی آئی کے چند چاہنے والوں نے بتایا ہے کہ یہ عکاسی ہے کہ نظام میں پی ٹی آئی کی قبولیت واپس آ رہی ہے، کہ بھائی پی ٹی آئی کے بغیر چارہ نہیں ہے، خان سے بات کیے بغیر چارہ نہیں ہے، یہ کہیں نہ کہیں ریلائزیشن ہے۔ پھر اب نصرت جاوید صاحب سینئر صحافی کہتے ہیں کہ عمران خان نے کہا کہ مجھے یہ احساس ہو رہا ہے کہ طاقتور لوگوں کو گمان ہے کہ لوگ اب میرے کہنے پر سڑکوں پر نہیں نکلیں گے، یعنی جو لوگ عمران خان کے مخالف ہیں یا موجودہ حکمران ہیں جو طاقتور ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ طاقتور لوگوں کا گمان ہے کہ لوگ اب میرے کہنے پر سڑکوں پر نہیں نکلیں گے۔ یہ عمران خان نے کہا کہ ان کو یہ گمان ہے، ان کا یہ خیال ہے کہ جی لوگ اب میرے کہنے پر نکلیں گے نہیں، لیکن میں بہت جلد ان کی یہ غلط فہمی دور کر دوں گا، یعنی لوگ اب نکلیں گے، دوبارہ نکلیں گے، ان کی غلط فہمی میں دور کر دوں گا، آپ دیکھیں گے چند دنوں میں لوگ آپ کو پھر نظر آئیں گے، تو اس کی تیاری الگ سے چل ہی رہی ہے۔ اچھا، پھر یہ بھی عمران خان نے کہا ہے کہ مولانا فضل الرحمان اگر رابطہ نہیں کرنا چاہ رہے تو ناز نخرے اٹھانے کی ضرورت نہیں ہے، رہنے دو ان کو، نہیں تو نہ صحیح۔ اور
یہ اس وقت جناب صورتحال ہے، یہ حکومت کے خوف کا عالم ہے کہ اب پریزن وین میں بٹھا کر اور ان کو لے جایا جا رہا ہے کہ پتہ نہیں کہیں لے جائیں، کیا کریں. جب تک ویڈیو آپ دیکھیں گے اس وقت دیکھتے ہیں کیا صورتحال ہوتی ہے، کیونکہ انٹرنیٹ کا مسلسل مسئلہ چل رہا ہے اور کچھ سمجھ نہیں آ رہی، کبھی کون سی اشار کہا جاتی ہے، کبھی کون سی اشار کہا جاتی ہے. لیکن بہرحال حکومت بکھلاہٹ کا، جھنجھلاہٹ کا اور ایک خوف کا شکار ہے، اور وہ بھی نہتی خواتین سے. اللہ حافظ.